السلام علیکم دوستو. اچھا دوستو، آج آپ لوگ کے ساتھ لیڈیز شاپنگ بیگ کی لائٹ شیئر کر رہا ہوں. یہ آپ لوگ ویڈیو میں مال کی کنڈیشن چیک کرتے جائیں، بالکل صاف ستھرا. یہ امریکن لیڈیز شاپنگ بیگ ہے، کنڈیشن وائز ماشاءاللہ مال بہت اچھا ہے. یعنی اس سے جو تیلا کہا جاتا ہے، یہ آپ چیک کرتے ہیں. اس میں ڈوری والا، زپ والا، بغیر زپ والا، یعنی تمام پیسز موجود ہے. یہ دیکھے، یہ اسکول کے بیگ ٹائپ بھی یعنی اس کے اندر موجود ہوں گے. یہ آپ چیک کرتے جائیے، یعنی بالکل صاف ستھرا کلر فل مال ہے. تو جو حضرات بھی لینا چاہ رہے ہیں تو اسکرین پر دیے گئے نمبر پر ہمارے ساتھ واٹس ایپ پہ رابطہ کریں اور اپنا مال آڈر کریں. یہ آپ کنڈیشن وائز بالکل صاف ستھرا، اس میں بالکل یعنی فریش پیسز بھی نکل آئیں گے. یہ چیک کرتے جائیے، اور ریٹ میں بھی بہت ہی مناسب ریٹ ہے. یہ مال کنڈیشن آپ کنڈیشن وائز بہت ہی اچھا مال ہے. یعنی اس میں اس ٹائپ کی تیلیاں بھی نکل آئیں گی، ڈوری والا اور زپ والا، یعنی تمام آئٹم اس کے اندر آپ لوگوں کو دستیاب ہوں گے. اور کم سے کم ویورز، آپ لوگوں نے 50 kg تک اس کا آڈر کرنا ہوگا. یہ امریکن لیڈیز شاپنگ بیگ ہے، یہ آپ کنڈیشن وائز چیک کرتے جائیں. یعنی جیسا مال اوپر ہوگا ویسا نیچے بھی ہوگا. یعنی اس سے کچرا مال جو کٹا، ڈیمیج، خراب پیس، وہ نکال لیے گئے ہیں. باقی یہ آپ لوگ چیک کر دیجیے کنڈیشن وائز، زبردست مال. یہ آپ نیچے کا مال آ رہا ہے، صحیح ہے. جیسے اوپر ہوگا انشاءاللہ نیچے اس سے اچھا ہی ہوگا. تو کم سے کم آپ لوگوں نے 50 kg تک آڈر کرنا ہوگا اس میں. یہ آپ چیک کرتے جائیے ویڈیو پہ. اور پورے پاکستان ہمارا مال ٹرک اڈے کے ذریعے بلٹی ہوتا ہے. بلٹی ملتے ہی بلٹی آپ لوگ کو واٹس اپ کیا جائے گا. اور پیمنٹ کے حوالے سے بتاتا چلو تو پیمنٹ پروسیس ہماری ایڈوانس ہوتی ہے. یہ آپ چیک کر دیجیے، یعنی کچن میں جو چیزیں رکھنے والے چیزوں کا وہ بھی ایک آدھا پیس اس میں نکل آئے گا. باقی اس میں کوئی فالتو چیزیں وغیرہ نہیں ہوگی. یہ آپ چیک کر لیں. امید ہے اسٹاک کے حوالے سے آپ لوگ کو آئیڈیا ہو چکا ہوگا.